نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، طویل خاموشی کو اختیار کرو، دیر تک چپ رہا کرو۔ فرمایا، اگر تم اسے لازم کر لو گے تو یہ چیز شیطان کو بہت زیادہ پھٹکارنے والی ہے، دور کر دینے والی ہے، اور تمہارا طویل ٹائم خاموش رہنا، لمبا وقت چپ رہنا تمہارے دینی کاموں میں تمہارا مددگار ہوگا۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ کچھ اور فرمائیے۔ تو حضور نے فرمایا، بہت زیادہ ہنسنے سے بچو، کیونکہ بہت زیادہ ہنسنا دل کو مردہ کر دیتا ہے اور چہرے کے نور کو غارت کر دیتا ہے۔ کہتے ہیں، میں نے عرض کی، یا رسول اللہ کچھ اور فرمائیے۔ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، تم حق بات بول دیا کرو، اگرچہ کسی کو کڑوی ہی لگے۔ میں نے عرض کی، یا رسول اللہ کچھ اور فرمائیے۔ تو حضور فرمانے لگے، اللہ تعالیٰ کے معاملے میں کسی ملامت کرنے والے کی پرواہ نہ کرنا،